अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आरजे ला कंसल्टेंट से मैं हूं आपका होस्ट राना जहां ज़ेब। व्यूअर्स, ऐसा तबका हमारे माशरे का जिसे कि हम फ्रीलांसर कहते हैं, या वो तबका कि जो ऑनलाइन काम करता है, ये वीडियो उसके लिए है। और आप यकीन मानें कि वैसे आप यूरोप में शेंजन कंट्री में सेटल होने के लिए आप लाखों रुपए देते हैं, आप 2.5 लाख यूरो की इन्वेस्टमेंट करते हैं, या आप शादी करते हैं, या आप स्टडी वीज़े पर इस तरह के यानी ढेरों खर्चे करके आप जाते हैं। लेकिन इस वीडियो में जो तरीक़ेकार मैं आपको बताने जा रहा हूं, अगर आप फ्रीलांसर हैं या ऑनलाइन काम करते हैं, तो आप यकीन करें बग़ैर कोई पैसा खर्च किए आप यूरोप के इंतहाई हसीन मुल्क जिसका नाम स्पेन है वहाँ जा सकते हैं। जी व्यूअर्स, मैं बात कर रहा हूँ स्पेन के डिजिटल नोमाड वीज़े की, या इसे आप फ्रीलांसर वीज़ा भी कह सकते हैं। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कैसे आप, अगर आपके पास लैपटॉप है, मोबाइल है, एक कंप्यूटर है, टैबलेट है जिस पे आप अपना फ्रीलांसिंग का काम करते हैं, तो कैसे आप स्पेन में सेटल हो सकते हैं। मैंने इस पे पहले भी एक वीडियो बनाई थी, उसका लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगा। उसमें मैंने आपको डिटेल से नहीं बताया था, जनरल बताया था। तो फिर मुझे क्यूरीज आना शुरू हो गई कि इस पर कैसे अप्लाई करना है, इसका प्रोसीजर क्या है, ब्ला ब्ला ब्ला। तो मैंने सोचा कि बजाय कि आपके इंडिविजुअली मैं आंसर करूं हर क्वेश्चन को, मैं इसके ऊपर एक डिटेल से वीडियो बना देता हूं, ताकि आप वो वीडियो देख के अगर आप खुद अप्लाई करना चाहते हैं खुद कर दें, हमारे थ्रू करवाना चाहते हैं तो आप हमारे पास आ जाए। अच्छा जी, अब बात करते हैं स्पेन का डिजिटल नोमाड वीज़ा। अच्छा जी, सबसे पहले इस वीज़े के मुतालिक एक जनरल ओवरव्यू दे देता हूँ कि स्पेन ने एक ऐसा वीज़ा मुतारफ़ करवाया है कि जिसके ज़रिए वो उन लोगों को स्पेन में खुशामदीद कहता है जो ऑनलाइन काम करते हैं, लेकिन जो उनके क्लाइंट्स हैं वो स्पेन से बाहर हैं। अच्छा, अब कौन कौन अप्लाई कर सकता है? इसकी पहली तो शर्त है कि आप नॉन EU अगर हो, यानी आप यूरोप से बाहर हो, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और दूसरी इसकी शर्त यह है कि आपका काम मुकम्मल तौर पर ऑनलाइन हो। और इसकी तीसरी शर्त यह है कि आपका जो मौजूदा क्लाइंट है या कंपनी है उसके साथ आपका कम से कम 3 माह का तजर्बा हो। और इसकी चौथी शर्त यह है कि अगर आपकी अपनी कंपनी है, आपका अपना बिजनेस है, तो कम से कम 1 साल से ये रजिस्टर्ड हो। यानी ये नहीं कि आपने आज ये रजिस्टर्ड करवाया और कल आपने इसके लिए अप्लाई कर दिया, यानी 1 साल पुरानी आपकी कंपनी हो जिस पे आपने अप्लाई करना। पांचवी इसकी कंडीशन ये है कि आपके पास यूनिवर्सिटी की डिग्री हो। अगर आपके पास डिग्री नहीं है तो काम का तजर्बा कम से कम 3 साल का हो। छठी इसकी शर्त यह है कि आपकी जो माहाना आमदनी है वो कम से कम 2760 यूरो हो, यानी 2760 यूरो पाकिस्तानी जो भी अमाउंट उसमें बनती है। कन्वर्जन रेट जिस दिन ये वीडियो पब्लिश होगी उस दिन का रेट मैं स्क्रीन पे आपके लिए लगा दूंगा। तो अगर इतनी आपकी मंथली अर्निंग है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। सातवीं इसकी कंडीशन ये है कि आपके पास हेल्थ इंश्योरेंस हो जो कि इंटरनेशनल हो, यानी स्पेन में काम करती हो। और व्यूअर्स, 8वीं इसकी शर्त यह है कि आप जुराइम से पाक हों, यानी आपका जो पुलिस करैक्टर सर्टिफिकेट है वो क्लियर हो लास्ट 5 ईयर्स का। व्यूअर्स, अगर आप शादीशुदा हैं और आप अपने बीवी और बच्चों को भी अपने साथ स्पेन में ले जाना चाहते हैं तो उसके लिए जो इनकम थ्रेशोल्ड है वो थोड़ा सा बढ़ जाएगा। वो कितना है वो मैं स्क्रीन पे आपके लिए शेयर कर दूंगा, क्योंकि ज़ाहिर है अगर खाली वाइफ है या 1 बच्चा है, 2 बच्चे हैं, 3 बच्चे हैं, तो हर एप्लीकेंट के हिसाब से फिर वो चेंज हो जाएगा। अच्छा, अब आप कहेंगे कि इसके लिए डॉक्यूमेंट्स कौन से लगेंगे और कैसे अप्लाई करना है। तो इसके लिए आपने एक पासपोर्ट आपका चाहिए, दूसरा वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म आपने फिल करना है, ऑनलाइन कर लें या आप फिजिकल प्रिंट करके कर लें। तीसरा आपका एग्रीमेंट लगेगा आपके क्लाइंट के साथ, अगर ज़्यादा एग्रीमेंट है तो ज़्यादा लगेंगे। अगर कंपनी में काम करते हैं तो कंपनी का एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट लगेगा। चौथा आपका बैंक स्टेटमेंट लगेगी जिसमें ज़ाहिर है प्रूफ ऑफ इनकम होगा, जिसमें ये 1 साल की तकरीबन लगेगी। उसमें हर महीने आपका यानी जो इनकम आ रही है ज़ाहिर है वो नज़र आनी चाहिए। और अगर आप किसी कंपनी में एम्प्लॉयमेंट कर रहे हैं तो कंपनी का लेटर NOC जिसमें वो कहें कि हाँ अगर स्पेन में जाकर काम करना चाहते हैं तो उन्हें कोई इतराज़ नहीं है, क्योंकि ज़ाहिर है ये रिमोट वर्क होता है, या आप जहाँ भी मर्ज़ी रह के करें दुनिया में, उन्हें उनसे कोई गर्ज नहीं होता, उन्हें ऑनलाइन काम डिलीवर करना होता है। और इसके बाद आपकी डिग्री लगेगी, डिग्री नहीं है तो आपका एक्सपीरियंस लेटर लगेगा, फिर पुलिस करैक्टर सर्टिफिकेट, उसके बाद हेल्थ इंश्योरेंस, और उसके बाद अगर आपकी कंपनी है तो 1 साल से ज़्यादा पुरानी कंपनी होने का प्रूफ, यानी कंपनी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट के जो बताए कि आपकी कंपनी जो है वो इस साल रजिस्टर्ड हुई। अच्छा जी, अब बात कर लेते हैं कि इसके एक्सपेंस कितने हैं, क्योंकि वो लोग कहेंगे कि जी आपने बता दिया एक्सपेंस नहीं बताए। तो चलें एक्सपेंस
ایکسپینس بھی اس میں ڈسکس کر لیتے ہیں. اس کی جو فیس ہے ایمبیسی کی وہ 80 to 90 یورو اس کی فیس ہے. صرف وہی آپ نے پے کرنی ہے, فارم فل کرنا ہے, اور کوئی فیس آپ نے پے نہیں کرنی. ہاں اگر آپ ہیلتھ انشورنس لیتے ہیں ظاہر ہے اس کی فیس لگے گی. پھر آپ کے جتنے ڈاکومنٹس ہیں جو اسپینش میں نہیں ہیں وہ انہیں آپ نے اسپینش میں ٹرانسلیٹ کروانا ہوگا. اس کے بعد انہیں نوٹرائز یا اپوسٹائل کروانا ہوگا. تو یہ ساری آن لائن سروسیں نوٹرائز بھی ہو جاتی ہیں. اپوسٹائل کیسے ہوتی ہے اس کے اوپر بھی ایک ویڈیو ہم نے بنائی ہوئی ہے, اس کا لنک بھی آپ کو آئی بٹن میں ہم دے دیں گے. اچھا, اس کے بعد اب اسپین میں رہنے کا خرچہ کتنا ہے وہ ظاہر ہے مختلف شہروں میں مختلف ہے, جو کہ ان ایوریج اگر بات کریں تو 1000 to 1500 یورو آپ کا منتھلی خرچہ ہوتا ہے. اور اگر آپ آن لائن پیسے کما رہے ہیں تو آپ کے لیے یہ ایک زندگی بدل دینے والا تجربہ ثابت ہوگا. اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ اسپین میں کتنی دیر رہ سکتے ہیں, یعنی جو آپ کو یہ ڈیجیٹل نوماد ویزا ملے گا یہ کتنی دیر کا ملے گا. تو یہ انیشلی آپ کو 1 ایئر کی گرانٹ ملے گی, 1 سال کا ویزا ہوگا. یہ جب ایکسپائر ہوگا تو آپ اس کو 5 سال کا رینیو کر سکتے ہیں. وہ 5 سال کا آپ کا ویزا ہو جائے گا. جب وہ ایکسپائر ہوگا تو پھر آپ کو PR مل جائے گی, یعنی پرمننٹ ریزیڈنسی مل جائے گی. اور اگر آپ اس کے یعنی ٹوٹل 10 سال وہاں پر رہ لیتے ہیں تو پھر آپ اسپین کی نیشنلٹی کے لیے اپلائی کرنے کے ایلیجیبل ہو جائیں گے. لیکن ویوز ایک یہ بات یہاں پر یاد رکھیے گا, نوٹ ہمارا, کہ اسپین کا پاکستان کے ساتھ ڈیول نیشنلٹی کا ایگریمنٹ نہیں ہے. جس طرح برٹش لوگ جو ہیں وہ دونوں پاسپورٹ رکھتے ہیں, برٹش نیشنلٹی بھی ہوتی ہے پاکستانی بھی ہوتی ہے, تو اسپین کے ساتھ پاکستان کا ایگریمنٹ نہیں ہے. اگر آپ اسپین کی نیشنلٹی لیتے ہیں تو آپ کو پاکستانی نیشنلٹی چھوڑنی پڑے گی. اچھا, اب ٹیکس کی بات کر لیتے ہیں کہ ٹیکس آپ کتنا دیں گے, کیونکہ ظاہر آپ کہیں گے کہ ابھی ہم پاکستان میں رہ رہے ہیں یا انڈیا میں رہ رہے ہیں, تو جب ہم اسپین میں جائیں گے ہم ارننگ وہاں پر لیں گے, وہاں بینک اکاؤنٹ کھلوائیں گے تو وہ ہم سے ٹیکس چارج کریں گے, کیونکہ ظاہر ہے وہاں پر رہ کر کام کر رہے ہوں گے. تو یہ بھی بات یاد رکھیں کہ ڈیجیٹل نوماد ویزے کے اوپر جو اسپین کی گورنمنٹ ہے انہوں نے ٹیکس کی بہت زیادہ چھوٹ دی ہے. نارمل جو اسپین کے ریزیڈنس ٹیکس دیتے ہیں وہ 24 سے لے کر 46% تک دیتے ہیں. یعنی اگر آپ نے 100 یورو ارن کیا ہے تو اس میں سے, یعنی ظاہر ہے وہ ایک منیمم تھریش ہولڈ ہوگا, لیکن اس کے بعد کی میں بات کر رہا ہوں کہ منیمم 24% سے لے کر 47 آپ ٹیکس دیتے ہیں. لیکن ڈیجیٹل نوماد کے اوپر یہ صرف 15% ہے فرسٹ 4 ایئرز تک, یعنی پہلے 4 سال آپ نے صرف 15% ٹیکس دینا ہے, جو ان کے لوکل ریزیڈنٹس ہیں ان سے بھی کم. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ آپ زیادہ سیونگ کر سکتے ہیں, آپ کے ایکسپینس کم ہو جائیں گے اور آپ اپنے بچت کر سکتے ہیں. اچھا, اب نیکسٹ اسٹیپ ہوگا جی اپلائی کیسے کریں. اپلائی کرنے کا طریقہ کار انتہائی آسان ہے. آپ گوگل پہ جائیں, اسپین کی ایمبیسی کھول لیں, اسلام آباد میں کہیں, اس کا ایڈریس لے لیں, آپ فزیکلی جا کر اپلائی کر دیں یا آپ آن لائن اپلائی کر دیں. آپ خود بھی پرسنلی جا کر بھی اپلائی کر سکتے ہیں اور آپ کسی نمائندے یعنی کنسلٹنٹ کے تھرو بھی کر سکتے ہیں. آپ ہمیں بھی چوز کر سکتے ہیں. اور ویزا اپلائی کرنے کے 2 سے 4 ہفتے کے درمیان تقریباً آپ کا ویزا اپروو ہو جاتا ہے, آپ کے پاسپورٹ پہ ویزا لگ جاتا ہے اور آپ اسپین چلے جاتے ہیں. اچھا, یہ اینڈ میں اپنے پاکستانی بھائیوں کے لیے یا اپنے ساؤتھ ایشین جو ہمارے فرینڈز ہیں ان کے لیے ایک میسیج دینا چاہتا ہوں کہ یہ آپ لوگوں کے لیے انتہائی نادر موقع ہے. یعنی کہ دس از دا بیسٹ اپرچونیٹی فار یو گائز, کہ آپ اگر فری لانسر ہیں, آپ آن لائن کام کرتے ہیں, ریموٹ ورک کرتے ہیں, تو آپ اپنا پاسپورٹ چینج کرنا چاہتے ہیں یا اپنا کنٹری چینج کرنا چاہتے ہیں, آپ اسپین جیسے خوبصورت ملک میں جا کر رہنا چاہتے ہیں, تو یہ آپ کے لیے اپرچونیٹی ہے. یہ فرسٹ ٹائم ہے کہ کوئی اسپین جیسا خوبصورت ملک یورپ کا آپ کو یہ بہت بڑی اپرچونیٹی دے رہا ہے. اور یہ اپرچونیٹی بھی دے رہا ہے صرف آن لائن فارم فل کر کے سبمٹ کرنے کی بنیاد پر. ویسے آپ ڈھونڈیں, آپ ڈنکی لگا کر جاتے ہیں, ڈنکی میں 40-50 لاکھ گواتے ہیں, آپ ایجنٹوں کے پاس بھی لاکھوں روپے دیتے ہیں. ہماری نومینل سی فیس ہے, اس میں ہم یہ سارا پروسیس کروا دیتے ہیں اگر آپ نے ہمارے تھرو کرنا ہے. لیکن یہ بہت ایزی پروسیس ہے, آپ خود بھی کر سکتے ہیں, آپ خود بھی اپلائی کر سکتے ہیں. تو اگر آپ اس پہ اپلائی کرتے ہیں تو آپ کو شادی نہیں کرنی پڑے گی, وہاں پر شادی جو سپاؤس ویزا ہوتا ہے اس پہ نہیں جانا پڑے گا, آپ کو جاب ہنٹنگ نہیں کرنی پڑے گی, آپ کو اپنی لاکھوں روپے کی جو انویسٹمنٹ ہے ورک کی تلاش میں آپ جاتے ہیں وہ نہیں کرنا پڑے گا. بس آپ کو کیا چاہیے, آپ کو ایک لیپ ٹاپ چاہیے, کچھ کلائنٹس چاہیے جو آپ کو پے کرتے ہوں, اور آپ کے دماغ میں ایک خواب ہو اسپین میں سیٹل ہونے کا, تو آپ کو یہ ویزا حاصل ہو سکتا ہے. بلیو می بعض لوگوں کو لگتا ہے کہ پتہ نہیں کیا چیز ہے, ہمیں ملے گی یا نہیں ملے گی.
اگر آپ اس میں انٹرسٹڈ ہیں، کرنا چاہتے ہیں، ہم سے رابطہ کیجیے، ہم میک شور کریں گے آپ کو یہ ویزا لگوا کر۔ ویورز، یہ اسپین کا فری لانسر ویزا آپ کی زندگی بدل دینے والا ویزا ہے۔ یہ ایک ایسا منصوبہ ہے کہ جو یورپ کا اور کوئی ملک آپ کو نہیں دے رہا۔ تو اگر آپ کنٹینٹ کریٹر ہیں، یوٹیوب سے آپ کنٹینٹ بناتے ہیں، ٹک ٹاک پہ، فیس بک پہ، کہیں پہ بھی کنٹینٹ بناتے ہیں، یا آپ گرافک ڈیزائنر ہیں، آپ ویڈیو ایڈیٹر ہیں، آپ کاپی رائٹ ایکسپرٹ ہیں، کچھ بھی آپ کام کرتے ہیں لیکن کام کی جو نوعیت ہے وہ آن لائن ہے، اور آپ کے جو کلائنٹ ہیں وہ اسپین سے باہر ہیں جو آپ کو پے کرتے ہیں، تو آپ کو یہ ویزا آسانی سے مل سکتا ہے۔ تو ہم سے رابطہ کیجیے، ڈاؤن بلو ہم آپ کو اپنا کانٹیکٹ نمبر بھی دے دیں گے، اس پہ رابطہ کر کے آپ ہماری سروسز لے سکتے ہیں۔ ہم میک شور کریں گے آپ کا ایک اسپین میں سیٹل ہونے کا خواب شرمندہ تعبیر کر سکیں۔ اس سے یورپ میں آپ کو قانونی رہائش ملے گی، بہترین ٹیکس میں آپ کو چھوٹ ملے گی، فیملی کے لیے بہتر مستقبل ملے گا، اور خوبصورت زندگی کا آغاز کریں گے آپ۔ اور آپ کو کیا چاہیے؟